बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन मोहतरम, इस मुख्तसर तकरीब का आगाज़ तलावत कुरान पाक से होता है। मैं आलमी उर्दू मरकज़ के रुकन जनाब नवाज जंजुआ को दावत दूंगा तो ये सादत हासिल करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم जज़ाकल्लाह। ज़िक्र रब्बुल आलमीन के बाद उस ज़ात गिरामी का जिक्र जो वजह वजूद कायनात है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं इस सरजमीन की मुनासबत से नात में कहे जाने वाले दो अव्वलीन शेर पढ़ूंगा। व अहसनु मिनका लम तरा कत्तु आइनी व अजमल मिनका लम तलिदिन निसाउ खुलिक़्ता मुबर्रअम मिन कुल्li ऐबिन कान्नका क़द खुलिक़्ता कमा तशाउ। यानी आपसे बढ़कर हसीन मेरी आंख ने नहीं देखा और आपसे जमील किसी माँ ने पैदा नहीं किया। आप हर ऐब से मुबर्रा और पाक पैदा किए गए, गोया आप उस तरह पैदा किए गए जैसे आपकी अपनी ख्वाहिश थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारी खुशकिस्मती है कि इस वक्त तारिक सब्ज़वारी साहब यहाँ मौजूद हैं जो नात पढ़ने में कमाल रखते हैं। मैं दरख्वास्त करूंगा उनसे कि वो नात की सादत हासिल करें। जनाब तारिक सब्ज़वारी साहब। आगाज करूंगा एक ऐसे शेर से जो इसका हवाला मेरे खानदान से ताल्लुक है। मौलवी लुत्फ बदायूनी का शेर साहब का एक मशहूर शेर से आगाज करूंगा जो मेरे वालिद के मामूम भी होते थे। तो एक पुराना शेर है, आपको याददाश्तों में हो। उसके बाद कि रुख मुस्तफा है वो आईना कि अब ऐसा दूसरा आईना। रुख मुस्तफा है वो आईना कि अब ऐसा दूसरा आईना न हमारी बज़्म ख्याल में न दुकानें आई न साथ। और इसके बाद दो शेर की तादाद दो आईना अशार है नबी का तर्जुमों के साथ। काश ये दुआ मेरी काश ये दुआ मेरी मौजज़े में ढल जाए। काश ये दुआ मेरी काश ये दुआ मेरी मौजज़े में ढल जाए। सामने मदीना हो और दम निकल जाए। काश ये दुआ मेरी
तीसरे सालाना मुशायरे में शिरकत के लिए तशरीफ लाए। इस महफिल में आलमी उर्दू मरकज की मजलिस मुशावरत और मजलिस आमला के अरकान शिरकत कर रहे हैं और इसके साथ साथ हमारे नामवर सहाफ़ी साहिबान भी मौजूद हैं। हमारी मजीद खुशकिस्मती है कि हमारे करम फरमा मुआवनीन भी यहाँ मौजूद हैं, जिनकी हौसला अफजाई से हमारी तकारीफ मुमकिन होती हैं। जैसा कि आपके इल्म में है, आलमी उर्दू मरकज एक खालिस अदबी तंजीम है जिसका मकसद सऊदी अरब में उर्दू ज़ुबान व अदब की तरवीज है। हम परवरिश लौह कलम में इसलिए कोशां हैं कि उर्दू हमारे वतन की कौमी जुबान है और विफाक की अलामत है और उर्दू की खिदमत दरअसल पाकिस्तान की खिदमत है। इस सिलसिले में हम आप सबके ताउन के बेहद शुक्रगुजार हैं। आज की तकरीब मुख्तसर और यकनुकाती है। इसमें आलमी उर्दू मरकज की तरफ से शोरा की खिदमत में निशाने से पास पेश किया जाएगा जो एक शील्ड की सूरत में है और उसके बाद कुछ तस्वीर ली जाएंगी। मैं सबसे पहले दरख्वास्त गुजार हूँ सदर आलमी उर्दू मरकज जनाब अतहर अब्बासी से कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और मेहमानों का इस्तकबाल करें। सब कह रहे हैं वसूली के बाद रसीद देनी पड़ती है। अगर आप कबूल कहते तो रसीद की जरूरत नहीं। बड़ी नमस्ते। हमारी आज की तकरीब में दुनिया अरब से शाया होने वाले सबसे मोतबर उर्दू रोजनामे उर्दू न्यूज के मुदीर आला जनाब तारिक मिश्तस भी मौजूद है। ताहम वो किसी बहुत अशद जरूरी मसरूफियत की वजह से तशरीफ नहीं ला सके। तारिक मिश्तस साहब का यही तारुफ नहीं कि वो उर्दू न्यूज से वाबस्ता है, बल्कि आपने पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन दोस्ती बढ़ाने में बहुत अहम किरदार अदा किया है, जिसके इतराफ में हुकूमत पाकिस्तान ने हाल ही में आपको सितारा कायद आज़म अता किया है। आलमी उर्दू मरकज जनाब तारिक मिश्तस की खिदमात के इतराफ में उन्हें निशाने से पास पेश करता है, जो जनाब अरसलान हाशमी उनकी जगह वसूल करें। जनाब अरसलान हाशमी जनाब अमजद साहब से दरख्वास्त है कि निशान में अता करें। मौके का फायदा उठाते हुए हम कुछ ग्रुप फोटोज भी लेंगे। सबसे पहले मैं दरख्वास्त करूंगा उर्दू मरकज की मजलिस मुशावरत के तमाम अरकान के वो स्टेज पर तशरीफ लाएं। जनाब मुताहिर रिजवी साहब, जनाब शकीब हैदर साहब, जनाब माजिद रिजवी साहब, जनाब अनवर अंसारी, जनाब यासीन हैदर रिजवी साहब से दरख्वास्त
عالی جناب طارق مشکل صاحب، محترم شعراء اکرام اور معزز خواتین و حضرات، عالمی اردو مرکز جدہ کے زیر اہتمام تیسرے کل پاکستان عظیم الشان مشاعرے میں یاسین حیدر رضوی کا آپ کو سلام پہنچے اور آپ اس کو قبول کریں۔ معزز خواتین و حضرات، عالمی اردو مرکز جدہ کے تیسرے کل پاکستان مشاعرے کا خطبہ استقبالیہ پیش کرنے کے لیے صدر عالمی اردو مرکز جناب اطہر عباسی سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور معزز مہمانان گرامی کا خیر مقدم بھی کریں اور ساتھ ہی خطبہ استقبالیہ بھی دیں۔ میں درخواست گزار ہوں جناب اطہر عباسی سے کہ وہ تشریف لائیں۔ جناب اطہر عباسی صاحب۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت ہی مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ بے شمار درود و سلام ہو خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ عالی مرتبت مہمان خصوصی جناب طارق مشکل ستارہ قائد اعظم، سید حبیب احمد شاہ، جناب اشفاق محمود صاحب، محترم شعراء اکرام اور معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بحمدللہ عالمی اردو مرکز جدہ کا تیسرا کل پاکستان مشاعرہ آپ کی سماعتوں کا منتظر ہے۔ شعر و ادب سے محبت کرنے والے آپ کو محبت اور نغمگی سے بھرپور ایک ایسی شب بیداری کا سامان فراہم کر رہے ہیں کہ جس سے ہمارے ماحول کا کرب اور اس سے پیدا ہونے والی اذیت کچھ کم ہو جائے گی۔ ہمیں خوشی ہے کہ ہمارے عہد کے ممتاز و مقبول شعراء آپ کے درمیان موجود ہیں اور انشاءاللہ حسب روایت آپ ان کے کلام سے لطف اندوز ہوں گے۔ بہت سے شعراء اکرام جو کل تک ہم میں موجود تھے، ان کا کلام تو زندہ ہے لیکن جسمانی طور پر وہ ہم میں موجود نہیں۔
इसी तरह हमारे दूसरे कुल पाकिस्तान मुशायरे के एक बेहतरीन शायर जनाब ताहिर जमील हमें दागे मुफारकत दे गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन पर अपनी रहमत नाजिल फरमाए, आमीन। इसी तरह हमारे सामाईन में से बहुत से लोग अब हमारे साथ शरीक नहीं हैं, उनके लिए भी दुआ कीजिए, लेकिन ये दुआ करना न भूलिए कि पाकिस्तान का इस्तेहकाम और वतन अजीज का अमन व सुकून हमारे लिए सबसे अहम है। हजरत अली करमल्लाह वजह का कौल है कि अदब से बढ़कर कोई मीरास नहीं, और आप सब वाकिफ हैं कि मुशायरा हमारी तहजीबी रिवायत है और हम सब इस तवील और अजीम रिवायत के वारिस हैं। वो रिवायत जिसने हमारे बातिन की गहराइयों में हकीकी मोहब्बतों के जज्बों को जन्म दिया, वो रिवायत जिसने शाइस्तगी, रवादारी और रख रखाव को महफिल शेर व सुखन का हिस्सा बनाया, और इसी रिवायत ने हमारी तहजीब को एक नई महक और खुशबू से गुल रंग बना दिया है। इसीलिए मोहब्बत हमारी ज़िंदगी है, शाइस्तगी हमारा मिजाज है। मुझे उम्मीद है कि हमारी आज की ये पुरवकार महफिल मुशायरे की रिवायत और वक़ार को बरकरार रखते हुए बेहतरीन और ख़ूबसूरत शेर सुनकर वाह वाह और सुबहान अल्लाह के कलमात से आपके एहसासात और तर्जुमान और एहसासात और जज्बात की तर्जुमानी करेगी। मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन महफिल, आप सब उन मुश्किलात और हालात से बखूबी वाकिफ़ हैं जो ऐसी खूबसूरत महफिल को सजाने और संवारने में दरपेश आ सकते हैं। हमारी पूरी कोशिश थी कि मुशायरे के दावतनामे और अखबारात में उन्हीं शोरा इकराम के नाम शामिल इशात किए जाएं जो मुशायरे में आपके दरमियान मौजूद हों, लेकिन इसके बावजूद ऐसा नहीं हो सका, जिसके लिए हम इंतहाई मुआज़रत ख़्वाह हैं। हमारे इंतहाई मोहतरम और बुज़ुर्ग शायर जनाब ज़फ़र इकबाल मुकम्मल तैयारी के बावजूद अपने तिब्बी मालिज से सफ़र की इजाज़त हासिल न कर सके। हमारी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें बेहतरीन सेहत और तंदुरुस्ती के साथ सलामत रखे, आमीन। इसी तरह सहर अंसारी, अज़्म बहज़ाद और अजमल सिराज के कागजात बर वक्त तैयार न हो सके। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इस मुशायरे के सिलसिले में कौंसलेट जनरल पाकिस्तान आली जनाब अब्दुल सालिक खां और सफ़ीर मोहतरम इज़्ज़त माब जनाब उमर शेर ज़ई का खुसूसन शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिनके ताउन और रहनुमाई के बगैर इस अज़ीमुश्शान महफिल शेर व सुखन का इनक़ाद दुश्वार ही नहीं बल्कि नामुमकिन था। सऊदी अरब में कायम पाकिस्तान की तमाम सियासी, सकाफती, इल्मी और अदबी तंजीमों के साथ जिन अहबाब ने हमसे ताउन किया है, मैं उनका भी बेहद शुक्रगुजार हूँ। कौमी ज़ुबान पाकिस्तान कौमी ज़ुबान और आलमी उर्दू मरकज़ जद्दा से मोहब्बत का एक बेअन सबूत है। मैं मुशायरा कमेटी के अरकान का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उनकी कोशिशें बराबर हुई और आज ये महफिल सज गई। आखिर में तमाम सामाईन और हाज़रीन, आपका बेहद शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। मौजूद ख्वातीन और हज़रात, हमारे एक बहुत ही अनथक साथी आज जनाब सैयद महताब अहमद साहब बीमार हैं, तो मैं आप सबसे गुजारिश करता हूं कि उनको अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह मियाँ उन्हें सेहत कामला अता करे। वो हमारे बहुत ही फ़ाल साथी हैं और आलमी उर्दू मरकज़ जद्दा के सेक्रेटरी मालियात भी हैं। मौजूद ख्वातीन हज़रात, जहाँ आपकी हाज़िरी मुशायरे की कामयाबी की ज़मानत है, वहीं हमारे वो करम फरमा जिनके मावनत के बग़ैर आज की खूबसूरत शाम का इनेकाद नहीं हो सकता था, उनके ताउन और इज़हार तशक्कुर के लिए मैं आलमी उर्दू मरकज़ के नायब सदर इरफान हाशमी साहब से गुजारिश करूँगा कि वो तशरीफ़ लाएँ और इज़हार तशक्कुर मावीन के लिए पेश करें। जनाब इरफान हाशमी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे इंतज़ामिया की तरफ से ये फ़र्ज़ सौंपा गया है कि मैं जनाब महताब साहब की तरफ से ये उनकी जो रिपोर्ट थी वो पेश करूं और अपने मामलीन का शुक्रिया अदा करूं। मैं सबसे पहले अपनी तरफ से और तमाम हाज़रीन से दुआ करता हूं कि सैयद महताब साहब को अल्लाह ताला शिफा दे। वो इस वक्त बहुत अचानक बीमारी की वजह से तशरीफ़ नहीं ला सके।
تو میرا خوشگوار فریضہ ہے کہ میں معاونین کا شکریہ ادا کروں تہہ دل سے، آرگنائزیشن کی طرف سے اور ذاتی طور پہ اپنی طرف سے۔ اس سے پہلے میں ایک اضافی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں سفیر پاکستان جناب عمر شیر زئی صاحب کا، جنہوں نے ہماری اس مشاعرے کے انعقاد کے لیے شعراء کو یہاں پہ لانے کے لیے ہماری پوری مدد کی، اور یہاں پہ عبدالصالح خان صاحب جو کونسل جنرل ہیں، انہوں نے بھی اپنی پہلی مصروفیت میں ہم سے وقت نکالا اور اس کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا، اور اس لیے ان کا شکریہ ادا کرنے کے بعد معزز حاضرین، عالمی اردو مرکز جدہ کے زیر اہتمام تیسرے کل پاکستانی معاشرے کے انعقاد میں جن اداروں، تنظیموں اور مختلف افراد کا تعاون ہمارے ساتھ شامل رہا، ان کا شکریہ ادا کرنا ہمارا اخلاقی فرض ہے اور ان کا بنیادی حق ہے کہ ہم ان کا یہ حق ادا کریں۔ عالمی اردو مرکز کا بنیادی مقصد پاکستانیت اور پاکستانی زبان و ادب کا فروغ ہے۔ اس مقصد کے لیے حصول کے لیے جو بھی ہمارے ساتھ ہے وہ قابل احترام ہے اور اس کا تعاون اور اس کے تعاون کے لیے وہ شکریہ کا مستحق ہے۔ آج کی یہ خوبصورت محفل زاہد ٹریکٹر، عبداللہ ہاشم ہونڈا، پیٹرومین گلف، فاکس، زولٹیک، جفالی گروپ، ITMW، ہماری جدہ کی ممتاز سماجی شخصیت جناب مسعود پوری صاحب، جناب سید رضا جعفری صاحب، اور ان کے تعاون سے منعقد ہو رہی ہے۔ زاہد ٹریکٹر گزشتہ 3 سال سے مسلسل ہمارے مقاصد کی تکمیل میں قدم بہ قدم ہمارے ساتھ ہے، اور اس کے لیے عالمی اردو مرکز ان کا شکر گزار ہے۔ زاہد ٹریکٹر کے جناب عرفان خالد صاحب ہمارے بہترین معاون ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ ان کے تعاون مسلسل ہمارے ساتھ آئندہ بھی جاری رہے گا۔ عبداللہ ہاشم ہونڈا کے جناب شکیب حیدر صاحب عالمی اردو مرکز جدہ کے مجلسی مشاورت کے انتہائی فعال رکن ہونے کے ساتھ ساتھ ادبی حوالے سے بھی ہمارے ایک بہترین معاون ہیں۔ ہم جناب شکیب حیدر صاحب کے انتہائی شکر گزار ہیں کہ ان کا ادارہ اور وہ خود ذاتی طور پر قدم قدم ہماری رہنمائی کرتے رہے ہیں۔ پیٹرومین گلف کے نائب صدر جناب سید کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں۔ میں ذاتی طور سے عالمی اردو مرکز کی جدہ کی جانب سے ساجد سید صاحب کے بھرپور تعاون کا شکر گزار ہوں، اور امید ہے کہ ان کا یہ تعاون مستقبل میں بھی ہمارے ساتھ شامل رہے گا۔ زولٹک کے ذوالقرنین خان صاحب بھی ہماری عالمی اردو مرکز کے مجلس مشاورت کے رکن ہیں، اور گزشتہ سال کی طرح اس دفعہ بھی ان کا تعاون ہمارے ساتھ شامل ہے۔ جفالی گروپ کے میاں خالد صاحب کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں۔ ان کا تعاون اور مشورے عالمی اردو مرکز جدہ کے لیے انتہائی اہم ہیں اور قابل احترام ہیں۔ میاں خالد صاحب عالمی اردو مرکز جدہ کی مجلس مشاورت کے انتہائی سینئر رکن ہیں۔ وقت کی کمی اور مشاعرے میں تاخیر کے ڈر سے دیگر دوست اور احباب کو شکریہ ادا کرتے ہوئے ان کے نام پر ہی اکتفا کروں گا۔ مقامی اخبارات میں اردو نیوز اور اردو سعودی گزٹ کے ایڈیٹرز اور ہمارے اور نمائندے جناب طارق مشخص صاحب، ابصار سید صاحب، شہزاد عالم صاحب، شاہین نظر، رام کمار، سراج وہاب صاحب، محترمہ سمیرہ عزیز، مسرت خلیل اور اطہر رضوی شامل ہیں۔ وقت اور نوائے وقت کے جناب امیر محمد خان صاحب آج، اور جسارت کے جمیل راٹھور صاحب، جی اور جنگ کے شاہد نعیم صاحب، اور خبروں کے جناب افتخار چودھری صاحب مستقل ہمارے تیسرے پاکستان کی مشاعری خبریں آپ تک پہنچاتے رہے ہیں۔ پاکستان سے شعراء کریم کے سفری انتظامیہ میں جناب یاسین حیدر رضوی صاحب پیش رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جناب حامد اسلام خان صاحب، شہریار صاحب اور خرم عباسی کا تعاون ہماری آج کی محفل کو کامیاب بنانے میں مددگار اور معاون ثابت ہوا ہے۔ پاکستانی انٹرنیشنل اسکول جدہ کے قائم مقام پرنسپل جناب سید حبیب احمد شاہ صاحب، ان کے اساتذہ، ان کا سٹاف، کونسلیٹ جنرل پاکستان کی عالی جناب اکمل سعید صاحب، لنک آفیسر ویلفیئر کونسل جناب نصر اللہ بٹو صاحب، عالی جناب عبدالصالق صاحب کونسل جنرل، اور سفیر پاکستان کا میں ذکر پہلے کر چکا ہوں۔ ان کے بغیر یہ اس خوبصورت شام کا تصور ممکن نہیں تھا۔ آخر میں آپ تمام معاونین کا
शुक्रिया अदा करता हूँ और आप तमाम हजरात की तरफ से भी उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। वस्सलाम। आलमी उर्दू मरकज़ जद्दा का मुख्तसर तारुफ पेश करेंगे सेक्रेटरी जनरल जनाब हामिद इस्लाम साहब। मैं जनाब हामिद इस्लाम साहब से गुजारिश करूंगा कि वो आलमी उर्दू मरकज़ का मुख्तसर सा तारुफ पेश करें। जनाब हामिद इस्लाम साहब। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेहमानान गिरामी, सबसे पहले आप सब लोगों को इस मुशायरे में खुशामदीद। आलमी उर्दू मरकज़ का क़याम 1996 में अमल में आया, जिसका बुनियादी मकसद पाकिस्तान और कौमी ज़बान व अदब का फ़रोग़ है। इसके बानी सदर डॉक्टर मुनव्वर हाशमी, जो इस मादर इल्मी से मुंसलिक रहे, अब पाकिस्तान जा चुके हैं, उनका उर्दू मरकज़ के क़याम में बहुत बड़ा किरदार है। उसके पहले जनरल सेक्रेटरी जनाब नसीम सहर साहब, जो हमारे दरमियान मौजूद हैं। नसीम सहर के बाद नायब सदर आलमी उर्दू मरकज़ जनाब शाहिद नईम साहब, जो अब जर्नलिस्ट फोरम के सदर हैं। उनके अलावा मुझे नाज़िम तकरीबात की जिम्मेदारी सौंपी गई थी जब उर्दू मरकज़ का क़याम अमल में आया। डॉक्टर मुनव्वर हाशमी की सदारत में आलमी उर्दू मरकज़ ने जहां बेशुमार यादगार महफिल का इनेकाद किया, वहीं एक मैगजीन दुनियाए अदब के नाम से निकाला। जनाब अनवार रिजवी, जनाब मुख्तार अली, सैयद फरीद हसन, ये हजरात उर्दू मरकज़ में हरावल दस्ते का किरदार अदा करते रहे और अब भी हमारे साथ हैं। जनाब ताहिर जमील साहब, जैसा कि आप हजरात को मालूम है, जो इस दुनिया से जा चुके हैं, उनकी भी मुआवनत आलमी उर्दू मरकज़ को हासिल रही। जनाब जमील राठौर साहब, जो आप जर्नलिस्ट फोरम के जनरल सेक्रेटरी हैं, ये भी उर्दू मरकज़ के क़याम में पेश रहे। डॉक्टर मुनव्वर हाशमी की वतन वापसी के बाद 2007 में आलमी उर्दू मरकज़ जद्दा के इंतखाब में अतहर अब्बासी साहब को सदर चुना गया। डॉक्टर इरफान हाशमी नायब सदर, हामिद इस्लाम जनरल सेक्रेटरी, सेक्रेटरी इत्तलात आमिर खुर्शीद और सेक्रेटरी मालियात सैयद मेहताब अहमद को मुंतखब किया गया। ओहदेदारान के अलावा मजलिस आमला में सैयद फरीद हसन, सैयद मुख्तार अली, अनवर अंसारी, फारूक मोनिस, नवाज जंजुआ, अनवार रिजवी, गुलाब खान और यासीन हैदर रिजवी के नाम शामिल किए गए। आलमी उर्दू मरकज़ जद्दा ने 2009 से कुल पाकिस्तान मुशायरे का आगाज किया, जो न सिर्फ जद्दा की तारीख में बल्कि दुनियाए अदब में अपना एक मुकाम बना चुका है। आलमी उर्दू मरकज़ जद्दा के कुल पाकिस्तान मुशायरे पर तबसरा करते हुए उर्दू न्यूज़ लिखता है, इसमें कोई शक नहीं कि जब कभी और जहां कहीं उर्दू और उर्दू अदब की तारीख लिखी जाएगी, बिलखुसूस मशरिक़ वस्ता के हवाले से, उसमें सऊदी अरब का नाम सर फहरिस्त होगा। आलमी उर्दू मरकज़ जद्दा का क़याम, आलमी उर्दू मरकज़ जद्दा का उर्दू अदब में फ़रोग़ बहुत बड़ा किरदार है। दूसरे कुल पाकिस्तान मुशायरे को सहराए अरब की तारीख अदब का अनमट नश्र करार देता है। दूसरे कुल पाकिस्तान मुशायरे के सदर जनाब अनवर मसूद साहिब थे। दीगर शोरा कराम में डॉक्टर पीरजादा कासिम, रसा चुगताई, इफ्तिखार आरिफ, सलीम कौसर, इज़ारुल हक़ और ज़हूरुल इस्लाम जावेद शामिल थे। इसी तरह पहला कुल पाकिस्तान मुशायरा, उसकी सदारत जनाब सरसार सिद्दीकी साहब ने फरमाई, जबकि दीगर शोरा कराम में शहजाद अहमद, डॉक्टर खुर्शीद रिजवी, इनायत अली खान, एजाज रहमानी और आलमी उर्दू मरकज़ जद्दा के बानी सदर डॉक्टर मुनव्वर हाशमी साहब ने शिरकत फरमाई थी।
عالمی اردو مرکز جدہ جہاں مہمان شعراء کی پذیرائی میں پیش ہے، وہیں منتخب شعراء کرام کو بھی شرکت کی دعوت دیتا ہے۔ عالمی اردو مرکز جدہ کے تحت انشاءاللہ جلد ہی ایک میگزین کی اشاعت، اردو لائبریری کا قیام اور ایک شام کسی ادیب یا شاعر کے ساتھ کا اہتمام کیا جائے گا۔ عالمی اردو مرکز جدہ کی ویب سائٹ بھی جلد ہی متعارف کرائی جائے گی۔ یقیناً یہ سارے کام آپ لوگوں کے تعاون سے پائے تکمیل کو پہنچیں گے۔ عالمی اردو مرکز جدہ کی مجلس مشاورت میں ظفر تالپور، میاں خالد، مطاہر رضوی، ماجد رضوی، ذوالقرنین خان اور سید شکیب حیدر کے نام کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ تیسرا کل پاکستان مشاعرہ یقیناً دنیا اردو میں ایک نئی تاریخ رقم کرے گا۔ عالمی اردو مرکز جدہ آپ سب کے تعاون سے اپنے مقصد کے حصول کے لیے انشاءاللہ اسی طرح مصروف عمل رہے گا۔ آخر میں آپ سب حضرات کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے آج کی محفل کو کامیاب بنایا۔ ہم پرورش لوح و قلم کرتے رہیں گے۔ سب کی آواز میں آواز ملا رکھی ہے، سب کی آواز میں آواز ملا رکھی ہے، اپنی پہچان مگر ہم نے جدا رکھی ہے۔ ہماری پہچان ہمارا پیارا پاکستان، ہماری قومی زبان اردو۔ وما علینا الا البلاغ۔ آج کی اس پروقار تقریب میں پاکستان انٹرنیشنل اسکول کے قائم مقام پرنسپل جناب سید حبیب احمد شاہ اور دیگر اساتذہ کا تعاون کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے۔ میں گزارش کروں گا جناب سید حبیب احمد شاہ صاحب سے کہ وہ آج کی تقریب کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ جناب حبیب احمد شاہ صاحب۔ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ Honorable Chief Guest and very lovely personality of Jeddah, for Pakistani discussion, Mr. Tariq Mushkis, Editor of the News, Mohtaram Janab Nasrullah Bhutto Sahab, Councillor Welfare Pakistan, Consulate Jeddah, Janab Adar Abbasi Sahab, Sadr, Almi Urdu Markaz, پاکستان اور سعودی عرب کے دوسرے شہروں سے تشریف لانے والے معزز شعراء کرام اور خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ یہ تمہید کچھ لمبی ہو گئی ہے اس لیے کہ آپ حضرات ماشاءاللہ اس القاب کے یہ القاب ہونا بڑا ضروری تھا۔ اصل میں عالمی اردو مرکز اور پاکستان انٹرنیشنل اسکول عزیزیہ، ان کا آپس میں چولی دامن کا ساتھ ہے۔ اردو مرکز اردو کی ترویج کے لیے کوشاں ہے اور پاکستان انٹرنیشنل اسکول آپ سب کی نونہالوں کی تعلیم و تربیت کا ایک درخشاں علامت ہے۔ آپ سب کے علم میں ہوگا کہ یہ ادارہ 50 سال سے اپنی کمیونٹی کے ان نونہالوں کی تعلیم و تربیت کا فریضہ نہایت احسن طریقے سے انجام دے رہا ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی یہ دیتا رہے گا۔ عالمی اردو مرکز کے احباب سے امید درخواست ہے کہ یہ جو کچھ میں نے ابھی بیان کیا کہ ہمارا چولی دامن کا ساتھ ہے، اس لیے ہمارا شکریہ ادا کرنے میں اپنا وقت صرف نہ کیا کریں، کیونکہ ہمارا اور آپ کا مقصد ایک ہی ہے اور ہمارا اور آپ کا تعاون ایک ہی ہے۔ اور اس مرکز کی ابتدا جیسا کہ حامد اسلام صاحب نے بھی آپ کو بتایا ہوگا کہ ہمارے اسی اسکول کے ایک معزز پروفیسر جناب منور ہاشمی صاحب نے اس کی بنیاد رکھی، اور یہ اعزاز بھی اسی اسکول کے اس ایڈیٹوریم کو حاصل ہے کہ آج تیسرا کل پاکستان مشاعرہ یہاں منعقد ہو رہا ہے۔ آپ کے سامنے جن معزز شعراء کے نام یہاں لکھے ہوئے ہیں ان میں اب بھی اس اسکول کے معزز اساتذہ بھی شامل ہیں، لیکن چونکہ فہرست کافی لمبی ہو جاتی ہے اس لیے
سب کو اس کا موقع نہیں دیا جا سکتا۔ معززین، پاکستانی قوم ایک بہادر، دلیر، پروقار اور عالمی طاقت ہے۔ مجھے بڑا افسوس ہے، بلکہ میں افسوس سے یہی آپ کے سامنے اس کا اظہار کر رہا ہوں کہ جس طرح سے ایک عالمی طاقت کو غیور ہونا چاہیے اور جس طرح کا اس کا کردار دوسری قوموں کے سامنے ہونا چاہیے، ہم ابھی اس حد کو چھو نہیں سکے۔ ہمیں دنیا کی دوسری قوموں کے سامنے یہ ثابت کرنا ہوگا کہ ہم انتہائی پروقار کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں اور ہمارا کردار بھی اسی طرح پروقار ہے۔ اس سلسلے میں پاکستان انٹرنیشنل اسکول اپنی خدمات الحمدللہ آپ کے تعاون سے بڑے احسن طریقے سے انجام دے رہا ہے، اور ہمیں بڑی خوشی ہے، اور میں خوشی سے یہ آپ کے سامنے اس کا اعلان کرنا چاہوں گا کہ ہمارے اسکول کے طلباء آج دنیا کے کونے کونے میں بہت ہی اہم پوسٹوں پہ خدمات انجام دے رہے ہیں۔ آپ حضرات اس ادارے پہ آپ کا اعتماد پہلے بھی تھا، اب بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس طرف بھی آپ تھوڑی سی توجہ دیجئے کہ یہاں پر یقیناً آپ کی مصروفیات بہت زیادہ ہیں، لیکن آپ کے نونہال، آپ کی اولاد، آپ کے بچے، وہ ہمارے بچے بھی ہیں، ہم بھی انہیں ٹائم دیتے ہیں۔ آپ بھی اپنے روزمرہ زندگی میں سے زیادہ نہیں تو کم از کم 10، 15، 20 منٹ ان کے لیے آپ وقف کریں، اس لیے کہ یہی نونہال جن کو اپنے گھر سے بھی تربیت ملے گی اور اساتذہ سے بھی تربیت ملے گی تو انشاءاللہ یہ ہمارے ملک کا نام روشن کرنے میں کارآمد ثابت ہوں گے۔ بات تھوڑی سی طویل ہو گئی، میں مختصر کر کے ختم کرنا چاہتا ہوں کہ آپ یہاں پہ تشریف لائے ہیں، یہ ہمارے قومی دن کی مناسبت سے یہ مشاعرہ منعقد کیا جا رہا ہے، اور ماشاءاللہ بڑے بڑے اچھے نامور شعراء یہاں پہ موجود ہیں۔ آپ بالکل حق رکھتے ہیں کہ اچھے اشعار پہ یا جو اپنے آپ کے پسندیدہ شعراء ہیں ان کو دل کھول کے آپ داد دیں، لیکن ایک بات کا خیال رہے کہ داد دینے میں اور نظم و ضبط میں تھوڑا سا فرق ہے۔ جو پروگرام یہاں پہ انجام دیے جاتے ہیں جس میں پاکستانی کمیونٹی ہوتی ہے، اس کا عموماً اس یہاں پر موجود دوسری کمیونٹیوں کے ساتھ بھی موازنہ کیا جاتا ہے، ان کو بھی کمپیئر کیا جاتا ہے۔ تو میں یقین کرتا ہوں کہ جس نظم و ضبط کے ساتھ آپ یہاں پہ تشریف لائے اور جس نظم و ضبط کے ساتھ اور توجہ کے ساتھ آپ ہمیں سن رہے ہیں، اسی طرح مشاعرے کو سننے کے بعد، پروگرام کے ختم ہونے کے بعد اسی طرح انتہائی نظم و ضبط کے ساتھ آپ اپنے گھروں کو تشریف لے جائیں گے۔ شکریہ۔ آج کی اس پروقار تقریب کے مہمان خصوصی سفیر پاکستان عزت مآب جناب عمر شیرزئی صاحب اپنی سرکاری مصروفیات کی وجہ سے حاضر نہیں ہو سکے ہیں۔ بہرحال ان کا تعاون اس آرمی اردو مرکز کے ساتھ اور اس مشاعرے کے انعقاد کے ساتھ آپ کو عرفان ہاشمی صاحب نے اس کی تفصیل بتا دی ہے۔ اب ہم نثری حصے کے تقریباً اختتام کی طرف جا رہے ہیں، اینڈ بیفور وی موو ٹو دی ایکچوئل poetry or مشاعرہ، I would really like to thank Mr. Tariq Mushkaz that he has really accepted the invitation of Almi Urdu Markaz, and Almi Urdu Markaz is very, very proud of his and his team's support, because the way his team and he projects the Urdu in this particular part of the world, I think there is no match, and even people would try, they will not come up to that standard which he has really maintained. And because of his excellent performance
in promoting the Urdu in this part of the world, جس کو ہم کہتے ہیں کہ دنیا عرب یا عرب کی دنیا. اسی وجہ سے گورنمنٹ آف پاکستان نے طارق صاحب کو ستارہ قائد اعظم سے نوازا. I really appreciate his presence, and I would request him that he please come to this podium and say a few words to this beautiful gathering. Mr. Tariq Mushkas. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salatu wassalam ala Sayyid al-Mursaleen. Dear Mr. Welfare Councillor, Mr. Nasrullah, Mr. Principals, Mr. Sayyid Habib, distinguished poets and distinguished Hazrat and Khawateen, I'm very thankful for Urdu Markaz to invite me to be such distinguished guest and great poets also, because it's my pleasure always to be here with you, inshallah. And in Azizia school, I consider it my school. I tried to be a student once, but I was not a good student. I'm sorry for that. Forgive me. This Urdu Markaz for so many years has done a great job for the Urdu community in Saudi Arabia by bringing such great poets, great literary men to this part of Saudi Arabia, so the community can enjoy these mushairas. And I wish that nobody will appreciate Urdu poets than an Urdu poet. And mashallah, I think most of you have said poetry before, and there's some poetry in them. So I always said that poetry will bring people together, all countries. And I wish next mushaira, inshallah, we'll have from different countries also, other poets. Because if cricket and tennis can do it, poetry can do it for sure. Inshallah. So I will not take long time, because I know you came to listen to this great poetry, not to me. So I thank you again for inviting me, and it's nice to be here. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Tariq Mushkas. عالمی اردو مرکز جدہ کے صدر جناب اطہر عباسی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور 30 کل پاکستان مشاعرے کے شعراء اکرام کا استقبال کریں. اب ہم مشاعرے کی جانب بڑھ رہے ہیں. نظم سے حوالے سے جدہ کے ایک انتہائی معتبر شاعر اور پاکستان انٹرنیشنل اسکول جدہ میں انگریزی کے استاد جناب فاروق مونس سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں. جناب فاروق مونس صاحب. ایک ایسا شاعر جو آرٹسٹ بھی ہے اور صحافی بھی، خوبصورت اور منفرد لب و لہجے کے شاعر جناب انور انصاری صاحب. جناب انور انصاری. جواں فکر جواں سال شاعر، بہت ہی خوبصورت لب و لہجے کے منفرد انداز ان کا. جناب محمد مختار علی. جناب محمد مختار علی. شہر جدہ میں غزل کے حوالے سے ایک توانا اور تونگر آواز تشریف لاتے ہیں جناب آفتاب ترابی صاحب. جناب آفتاب ترابی. آپ کے بے انتہا جانے پہچانے شاعر، نظم کا بہت خوبصورت انداز. میری مراد ہے جناب محسن علوی صاحب سے. میں ان سے گزارش کروں گا وہ تشریف لائیں. غزل نظم کا انتہائی معتبر نام. میری مراد ہے کہ چراغ سا وہ آدمی کے خالق جناب سید قمر حیدر قمر سے کہ وہ تشریف لائیں. جناب سید قمر حیدر قمر.
شہر جدہ کے سینئر شاعر قابل احترام میری مراد ہے جناب نعیم بادیس پوری صاحب سے، میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں۔ دنیائے ادب میں جدہ کی شناخت اور انتہائی معتبر شاعر جناب نسیم سحر، جناب نسیم سحر۔ طنز و منع کے جانے پہچانے شاعر جو ہمارے اس محفل میں ریاض سے تشریف لائے ہیں، جناب شوکت جمال صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں۔ جناب شوکت جمال صاحب۔ ہمارے پہلے مہمان شاعر جو کوئٹہ صوبہ بلوچستان سے تشریف لائے ہیں، جوان سال منفرد لب و لہجے کے شاعر ہیں، صاحب کتاب ہیں، حال ہی میں انہیں صدارتی ایوارڈ سے نوازا گیا ہے۔ آپ دنیا کے مختلف ممالک میں مشاعرے پڑھ چکے ہیں، سعودی عرب میں آپ پہلی مرتبہ تشریف لائے ہیں۔ استقبال کیجئے، تشریف لاتے ہیں جناب محسن چنگیزی صاحب۔ جناب محسن چنگیزی۔ ہمارے دوسرے مہمان شاعر دنیائے شعر و ادب کا ایک بڑا نام، مشاعرے کی کامیابی کی ضمانت، پہلے بھی کئی مرتبہ جدہ تشریف لا چکے ہیں۔ استقبال کیجئے اپنی بھرپور تالیوں میں جناب طارق سبزواری صاحب کا۔ ایک ایسا نام جس کے سنتے ہی چہرے مسکرا اٹھیں، طنز و مزہ کا انتہائی معتبر نام، جن کے بغیر مشاعرے عموماً کامیاب نہیں ہوتے۔ میری مراد ہے جناب عنایت علی خان صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں۔ دنیائے شعر و ادب کا ایک ایسا نام جس کے بارے میں کچھ کہنا واقعی سورج کو چراغ دکھانے کے مترادف ہے۔ انتہائی محترم، قابل احترام تشریف لاتے ہیں آپ کی بھرپور تالیوں میں آج کے صدر مشاعرہ جناب امجد اسلام امجد۔ عامر خورشید فرمائیں گے۔ آپ تمام حضرات ان سے بخوبی واقف ہیں۔ گزشتہ مشاعرے کو ان کی نظامت نے جس کامیابی سے ہمکنار کیا ہے وہ بھی ایک ریکارڈ ہے، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تیسرے کل پاکستان مشاعرے کی نظامت مثل خورشید مشاعرے کو تادیر روشن و تابندہ رکھے گی۔ میں گزارش کرتا ہوں آج کے ناظم مشاعرہ جناب عامر خورشید سے کہ وہ تشریف لائیں اور یہاں سے محفل کو آگے بڑھائیں۔ میری طرف سے خدا حافظ، میں آپ سامعین میں آ رہا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ صدر محفل کی اجازت سے مشاعرے کا آغاز کریں گے۔ حاضرین محترم، عالمی اردو مرکز کے اس تیسرے کل پاکستان مشاعرے میں آپ کا میزبان عامر خورشید آپ کو خوش آمدید کہتا ہے۔ خواتین و حضرات، ہماری تہذیب و ثقافت کے مخصوص مظاہر میں ادبی سطح پر مشاعرے کا مظہر نہایت نمایاں ہے، جس نے مدتوں اردو کے تشخص کو زندہ و برقرار رکھا ہے، اور آج بھی اس کی وساطت سے ہماری زبان کی شناخت دنیا کے کونے کونے میں متعین ہوتی ہے۔ مشاعرے کی روایت کے اسی تسلسل میں عالمی اردو مرکز نے گزشتہ برسوں کی طرح آج کی یہ محفل شعر و سخن برپا کی ہے۔ آج کی شام جدہ کے یاران سخن کے لیے ایک یادگار شام ہے، کیونکہ پاکستان سے تشریف لائے ہوئے ہمارے مہمان شعراء بلا شبہ دور حاضر کی اردو شاعری کے نہایت نمایاں، اور ان کا آج یہاں ہونا اہل جدہ کے لیے باعث اعزاز ہے۔ مہمان شعراء کے ساتھ ساتھ سعودی عرب کے میدان شعر و ادب کے اہم شہسوار بھی یہاں اسٹیج پر موجود ہیں، جن کے کلام سے ہم اور یقیناً ہمارے مہمان شعراء بھی محظوظ ہوں گے۔
اور جہاں ہمارے مہمان چنیدہ ہیں وہاں ہمارے سامعین بھی جدہ کی اہم شخصیات پر مشتمل ہیں، جن کا تعلق یوں تو مختلف شعبہ زندگی سے ہے، لیکن قدر مشترک ان کی سخن فہمی ہے۔ اقبال نے ایک بار یہ سوال کیا تھا، یہاں تو ایک مصرے میں پہلو سے نکل جاتا ہے دل، یہاں تو ایک مصرے میں پہلو سے نکل جاتا ہے دل، شیر کی گرمی سے کیا وہاں بھی پگھل جاتا ہے دل۔ تو مجھے یقین ہے کہ آج ادھر بھی دل گداز ہوں گے، اور جس جس مصرے پر، جس جس شعر پر داد کا حق ہوگا اس کو داد دی جائے گی۔ مشاعرے کا آغاز جدہ کے جانے پہچانے شاعر جناب فاروق مونس سے ہوتا ہے۔ آپ نظم اور غزل دونوں اصناف میں شعر کہتے ہیں۔ آپ کی تخلیقات پاکستان کے موقر جرائد میں جگہ پاتی ہیں۔ آپ کے دو شعر ملاحظہ ہوں، یہ کیسا کرب ہے جس کا کوئی رستہ نہیں ملتا، وہ پنچھی جو چہکتا تھا وہ اب ہنستا نہیں ملتا، سبھی بنجر زمینیں ہیں، سبھی ویران رستے ہیں، تمہاری اس محبت میں کوئی جذبہ نہیں ملتا۔ خواتین و حضرات، جناب فاروق مونس۔ نظم پیش کرتا ہوں۔ سنو اے مغنی، سنو اے مغنی، تمہارے یہ نغمے سریلے بہت ہیں۔ سنو اے مغنی، تمہارے یہ نغمے سریلے بہت ہیں۔ یہ سچ ہے کہ تم نے ریاضت کی شہ پر یہ نغمے امر کر دیے۔ یہ سچ ہے کہ تم نے ریاضت کی شہ پر یہ نغمے امر کر دیے، کمی ان میں کوئی کسک کی نہیں ہے۔ یہ سچ ہے کہ تم نے ریاضت کی شہ پر یہ نغمے امر کر دیے، کمی ان میں کوئی کسک کی نہیں ہے، جو روحوں کے خفتہ سروں کو جگانے سے معذور ہو۔ کمی ان میں کوئی کسک کی نہیں ہے، جو روحوں کے خفتہ سروں کو جگانے سے معذور ہو۔ مگر اے مغنی، مگر اے مغنی، کوئی ایسا نغمہ مرتب کرو جو بدن کے مسامات سے پھوٹ نکلے۔ مگر اے مغنی، کوئی ایسا نغمہ مرتب کرو جو بدن کے مسامات سے پھوٹ نکلے، تو ایسے شرارے نکالے۔ سنو اے مغنی، کوئی ایسا نغمہ مرتب کرو جو بدن کے مسامات سے پھوٹ نکلے، تو ایسے شرارے نکالے کہ جن کی حرارت جبلی تقاضوں کی لمبی قطاریں، کہ جن کی حرارت جبلی تقاضوں کی لمبی قطاریں بھسم کر کے چھوڑے، کہ جن کی حرارت جبلی تقاضوں کی لمبی قطاریں بھسم کر کے چھوڑے، تو روح و بدن کو امن آشتی کا سندیسہ ملے، تو روح و بدن کو امن آشتی کا سندیسہ ملے۔ سنو اے مغنی، تمہارے یہ نغمے سریلے بہت ہیں۔ واہ واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سنو اے مغنی۔ جناب فاروق مونس نظم کے پیرائے میں اپنے احساسات اب میں ملتمس ہوں جناب آفتاب ترابی سے کہ وہ اپنا کلام پیش کریں۔ آفتاب ترابی صاحب کا شمار سعودی عرب کے صف اول کے نوجوان شعراء میں ہوتا ہے۔ آپ کی غزل اپنی شدت احساس اور بلند آہنگ سے پہچانی جاتی ہے۔ جب کوئی چاک گریبان ادھر آتا ہے، چشم صحرا میں میرا عکس اتر آتا ہے، ہاتھ دیتے نہیں سر دیتے ہیں وہ لوگ جنہیں وقت آئندہ میں جینے کا ہنر آتا ہے۔ دعوت کلام ہے جناب آفتاب ترابی کو۔ وقت کی میزان پر تولو مجھے، وقت کی میزان پر تولو مجھے، پورا نہ اتروں تو پھر بولو مجھے۔ واہ واہ واہ۔ وقت کی میزان پر تولو مجھے، پورا نہ اتروں تو پھر بولو مجھے، میرے اندر موجزن بحر نمو، واہ، میرے اندر موجزن بحر نمو،
तुम किसी भी खेत में बोलो मुझे। वाह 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 वाह। 4 मिसरे, 2 मिसरे और। बस यही वस्फ तेरे दर से अता हो जाए। वाह। बस यही वस्फ तेरे दर से अता हो जाए, संग ऐसे मैं तराशूं कि खुदा हो जाए। संग ऐसे मैं तराशूं कि खुदा हो जाए, और अपनी आंखें सरे दहलीज वो रख देती है। अपनी आंखें सरे दहलीज वो रख देती है, मुझको आने में अगर देर जरा हो जाए। वाह वाह वाह। अपनी आंखें सरे दहलीज, अपनी आंखें सरे दहलीज वो रख देती है, मुझको आने में अगर देर जरा हो जाए। गजल के चंद अशार। समय ने छीन ली हर शय जो दिल को प्यारी थी। समय ने छीन ली हर शय जो दिल को प्यारी थी। हमारे पास तुम्हारा रुमाल भी ना रहा। हमारे पास तुम्हारा रुमाल भी ना रहा, और गुलाब शाख से टूटे तो हम बिखर जाएं। गुलाब शाख से टूटे तो हम बिखर जाएं। तुम्हें तो टूटे दिलों का मलाल भी ना रहा। वाह। गजल के चंद अशार। मैंने तो नहीं देखा, मैंने तो नहीं देखा दुश्मन कोई दिल जैसा। मैंने तो नहीं देखा। मैंने तो नहीं देखा। मैंने तो नहीं देखा दुश्मन कोई दिल जैसा। मैंने तो नहीं देखा। और इंसान की सोचों से, इंसान की आंखों से, इंसान की सोचों से, इंसान की आंखों से सागर हो कोई गहरा, मैंने तो नहीं देखा। तो जो चाहूंगा, मैंने तो नहीं देखा मंजर तेरे जाने का। मैंने तो नहीं देखा मंजर तेरे जाने का। मैं मर न गया होता, मैंने तो नहीं देखा। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। मैंने तो नहीं देखा मंजर तेरे जाने का। मैंने तो नहीं देखा मंजर तेरे जाने का। मैं मर न गया होता, मैंने तो नहीं देखा। वाह वाह वाह। और बारिश की दुआएं तो बारिश की दुआएं तो सहरा ने बहुत मांगी। बारिश की दुआएं तो सहरा ने बहुत मांगी। अफलाक से क्या उतरा, मैंने तो नहीं देखा। बारिश की दुआएं तो सहरा ने बहुत मांगी। अफलाक से क्या उतरा, मैंने तो नहीं देखा। अमजद साहब, आपकी नजर शेर कि सच बोल के बाद उसके कोई ख्वाब मसरत का। सच बोल के बाद उसके कोई ख्वाब मसरत का। क्या तूने कभी देखा, मैंने तो नहीं देखा। वाह वाह वाह। सच बोल के बाद उसके कोई ख्वाब मसरत का। क्या तूने कभी देखा, मैंने तो नहीं देखा। और ढलना है जिसे आखिर ताबीर के सांचे में। तो जो चाहूंगा, ढलना है जिसे आखिर ताबीर के सांचे में। वो ख्वाब अभी पूरा, मैंने तो नहीं देखा। और सर सर को सबा लिखते देखे हैं बहुत शायर। सर सर को सबा लिखते देखे हैं बहुत शायर। एक हरफे वफा लिखता, मैंने तो नहीं देखा। मैंने तो नहीं देखा मंजर तेरे जाने का। मैं मर न गया होता, मैंने तो नहीं देखा। ख़वातीनो हज़रात, आप जद्दा के शायरों के कलाम से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। यहाँ मैं आपकी खिदमत में और बिलखुसूस पाकिस्तान से आए हुए अपने मेहमान शोरा की खिदमत में ये बात अर्ज़ करता चलूँ कि जद्दा शेर व अदब के लिहाज से एक नहायत मरदुम खेज़ खित्ता है। आलमी उर्दू मरकज़ के पास मोतबर और मौक़र शोरा की एक बड़ी तवील फहरिस्त मौजूद थी। सबका अपना अपना मुकाम था और सब हमारे लिए मुहतरम थे। और आज के मुशायरे के लिए इंतखाब एक नहायत दुश्वार काम था।
ہمیں نہایت افسوس ہے کہ باوجود خواہش کے ہم بہت سے اہم شعراء کو سننے سے محروم رہیں گے. ساتھ ہی ساتھ ہم ان شعراء کے ممنون ہیں کہ انہوں نے اس محفل میں آ کر ہمارا حوصلہ بڑھایا. حاضرین محترم، غالب نے کہا تھا سیکھے ہیں محرخوں کے لیے ہم مصوری، سیکھے ہیں محرخوں کے لیے ہم مصوری، تقریب کچھ تو بہر ملاقات چاہیے. ہمارے اگلے شاعر، انہوں نے احتیاطاً شاعری اور مصوری دونوں سیکھ رکھی ہے. آپ تقریب کو رنگیر تر بنانے کے لیے تشریف لا رہے ہیں. آپ معروف مصور ہیں، صحافی ہیں اور شاعر ہیں. میں ان کے 2 شعر پڑھ کر جناب انور انصاری کو دعوت کلام دوں گا. نغمۂ درد ہوں، امید کی آواز نہیں، وحشت جام محبت کا کوئی ساز نہیں، عکس کے ٹکڑے ہوئے آئینہ موجود رہا، یہ میرے خواب کی تعبیر کا انداز نہیں. جناب انور انصاری. 3 شعر پہلے پیش کر دوں. ارشاد. کبھی گونجا تھا مجھ میں آج وہ آوازہ گھر میں ہے. واہ. کبھی گونجا تھا مجھ میں آج وہ آوازہ گھر میں ہے. تمہاری یاد کا یعنی وہی شیرازہ گھر میں ہے. کبھی گونجا تھا مجھ میں آج وہ آوازہ گھر میں ہے. تمہاری یاد کا یعنی وہی شیرازہ گھر میں ہے. اور اداسی یاس تنہائی سے میں تشکیل پاتا ہوں. اداسی یاس تنہائی سے میں تشکیل پاتا ہوں. ذخیرہ ان بلاؤں کا تو بے اندازہ گھر میں ہے. اداسی یاس تنہائی سے میں تشکیل پاتا ہوں. ذخیرہ ان بلاؤں کا تو بے اندازہ گھر میں ہے. ذخیرہ ان بلاؤں کا تو بے اندازہ گھر میں ہے. اور ہوائے دشت کی دستک سے اٹھ کر بیٹھ جاتا ہوں. ہوائے دشت کی دستک سے اٹھ کر بیٹھ جاتا ہوں. اسے بھی اب خبر یہ ہو گئی دروازہ گھر میں ہے. اسے بھی اب خبر یہ ہو گئی دروازہ گھر میں ہے. اور کبھی گونجا تھا مجھ میں آج وہ آوازہ گھر میں ہے. تمہاری یاد کا یعنی وہی شیرازہ گھر میں ہے. غزل کے چند شعر میں پیش کرتا ہوں. ارشاد. تیرے بخشے ہوئے غم کی فراوانی کہاں تک ہے. تیرے بخشے ہوئے غم کی فراوانی کہاں تک ہے. شکستہ ہوں میرے اندر کی ویرانی کہاں تک ہے. شکستہ ہوں میرے اندر کی ویرانی کہاں تک ہے. اور نظر سیراب کرتی جا رہی ہے دل کے صحرا کو. یاسین رضوی صاحب، نظر سیراب کرتی جا رہی ہے دل کے صحرا کو، مگر یہ دیکھنا ہے آنکھ میں پانی کہاں تک ہے. نظر سیراب کرتی جا رہی ہے دل کے صحرا کو، مگر یہ دیکھنا ہے آنکھ میں پانی کہاں تک ہے. نظر سیراب کرتی جا رہی ہے دل کے صحرا کو، مگر یہ دیکھنا ہے آنکھ میں پانی کہاں تک ہے. کہ اب تو عکس پتھر بن گیا ہے اس کے جانے سے. کہ اب تو عکس پتھر بن گیا ہے اس کے جانے سے. ہمارے آئینے میں اب یہ حیرانی کہاں تک ہے. کہ اب تو عکس پتھر بن گیا ہے اس کے جانے سے. ہمارے آئینے میں اب یہ حیرانی کہاں تک ہے. اور میری زنجیر وحشت کٹ نہ جائے میرے زندہ میں. میری زنجیر وحشت کٹ نہ جائے میرے زندہ میں. میرے پیروں میں اب یہ رقص زندانی کہاں تک ہے. میرے پیروں میں اب یہ رقص زندانی کہاں تک ہے. اور چلو بخیا گری میں عمر ساری کٹ ہی جائے گی. چلو بخیا گری میں عمر ساری کٹ ہی جائے گی. نہیں معلوم اب یہ چاک دامانی کہاں تک ہے. نہیں معلوم اب یہ چاک دامانی کہاں تک ہے. اور مجھے ترک تعلق سے
नहीं कुछ फायदा पहुंचा, मुझे तर्के ताल्लुक से नहीं कुछ फायदा पहुंचा। मैं नादिम हूँ नदामत में पशेमानी कहाँ तक है, मैं नादिम हूँ नदामत में पशेमानी कहाँ तक है। और बहारों की कबा पहने जो लैलाए गजल उतरी, बहारों की कबा पहने जो लैलाए गजल उतरी, कदम रखा जमी होती गई धानी कहाँ तक है। और सफर में तच लगी तेरी पशेमानी कहाँ तक है, शराबे दश्त की आंखों में वीरानी कहाँ तक है। और तेरे बख्शे हुए गम की फरावानी कहाँ तक है, शकस्ता हूँ मेरे अंदर की वीरानी कहाँ तक है। बहुत शुक्रिया। वाह वाह वाह। हवाए दश्त की दस्तक से उठकर बैठ जाता हूँ। मुशायरे के अगले शायर जनाब मोहम्मद मुख्तार अली हमारे नुमाइंदा शायर हैं। आपके 3 मजमुआ कलाम किताब आइंदा, कमियाब और कर्ज हुनर मंजर आम पर आ चुके हैं और नाकदीन से दाद व तहसीन समेट चुके हैं। मोहम्मद मुख्तार अली की पहचान आपकी गज़ल है जो रिवायत से मुत्तसिल रहते हुए भी जिद्दत का रंग लिए होती है। मियाँ ये चादर शोहरत तुम अपने पास रखो कि इससे पाँव जो ढांपें तो सर निकलता है। मेरे सुखन पे तू दादे सुखन नहीं देता, तेरी तरफ मेरा कर्ज़े हुनर निकलता है। मैं इन तारुफी अशार के साथ मुल्तमिस हूँ जनाब मुख्तार अली से कि वो अपना कलाम पेश करें। साहिब सदर की इजाज़त से 2 शेर और गज़ल के चंद शेर पेश करता हूँ। शाद। जिस तरह अंजुम व महताब बिखर जाते हैं, वाह, जिस तरह अंजुम व महताब बिखर जाते हैं, सुबह होते ही मेरे ख्वाब बिखर जाते हैं। वाह वाह वाह। जिस तरह अंजुम व महताब बिखर जाते हैं, सुबह होते ही मेरे ख्वाब बिखर जाते हैं। अब तो चौपाल भी वीरान पड़ा रहता है, अब तो चौपाल भी वीरान पड़ा रहता है। शाम होती है तो अहबाब बिखर जाते हैं। वाह वाह वाह। अब तो चौपाल भी वीरान पड़ा रहता है, शाम होती है तो अहबाब बिखर जाते हैं। गजल का मतला पेश कर रहा हूं और ये मतला बतौर खास वतन से दूर सब हम वतनों की नजर है। वाह, बताओ। पेश करता हूं मतला। जमीन दुरुस्त है और आसमां सलामत है। वाह, जमीन दुरुस्त है और जमीन दुरुस्त है और आसमां सलामत है। मेरे वतन में अभी मेरी माँ सलामत है। वाह वाह वाह। जमीन दुरुस्त है और आसमां सलामत, जमीन दुरुस्त है और आसमां सलामत है। मेरे वतन में अभी मेरी माँ सलामत है। सुखन का तीर सितम की कमा सलामत है। सुखन का तीर सितम की कमा सलामत है। मैं हूं तो फिर हदफे दोस्तां सलामत है। वाह वाह वाह। मैं हूं तो फिर हदफे दोस्तां सलामत है। सुखन का तीर सितम की कमा सलामत है। सुखन का तीर सितम की कमा सलामत है। मैं हूं तो फिर हदफे दोस्तां सलामत है। और एक शेर बतौर खास नजर है। मैं आंख बेच के खुश मंजरी खरीदता हूं। वाह वाह, क्या मिसरा है। मैं आंख बेच के खुश मंजरी खरीदता हूं, सो शहर हुस्न में मेरी दुकान सलामत है। वाह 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 वाह, क्या करीना है। वाह वाह वाह। आदाब। मैं आंख बेच के खुश मंजरी खरीदता हूं, मैं आंख बेच के खुश मंजरी खरीदता हूं, सो शहर हुस्न में मेरी दुकान सलामत है। सो शहर हुस्न में मेरी दुकान सलामत है। और एक शेर हो गया है, आप सब अहले इल्म की नजर है कि निसार में तेरी गर्दिश पे ए तवाफ हरम। वाह, निसार में तेरी गर्दिश पे ए तवाफ हरम कि तुझसे गर्दिश सैयार गां सलामत है। वाह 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 वाह। निसार में तेरी गर्दिश पे ए तवाफ हरम कि तुझसे गर्दिश सैयार गां सलामत है।
اور حصول منصب و دستار کی کشاکش میں. واہ. حصول منصب و دستار کی کشاکش حصول منصب و دستار کی کشاکش میں یہ سر بہت ہے جو اب تک میاں سلامت ہے. واہ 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 واہ. حصول منصب و دستار کی کشاکش میں سبحان اللہ. یہ سر بہت ہے جو اب تک میاں سلامت ہے. چراغ و شمع و جگنو ابھی منور ہیں. چراغ و شمع و جگنو ابھی چراغ و شمع و جگنو ابھی منور ہیں. زمین پہ حلقہ دانشوراں سلامت ہے. واہ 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 واہ. چراغ و شمع و جگنو ابھی منور ہیں. زمین پہ حلقہ دانشوراں سلامت ہے. زمین پہ حلقہ دانشوراں سلامت ہے. اور مقطع پیش ہے کہ سخن پری کو ہے معیار فن کی خو مختار. واہ. سخن پری کو ہے سخن پری کو ہے معیار فن کی خو مختار. سو اس کی بزم میں مجھ سا جواں سلامت ہے. واہ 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 واہ. سخن پری کو ہے معیار فن کی خو مختار. سو اس کی بزم میں مجھ سا جواں سلامت ہے. میں آنکھ بیچ کے خوش منظری خریدتا ہوں. واہ واہ واہ. میں آنکھ بیچ کے خوش منظری خریدتا ہوں. سو شہر حسن میں میری دکان سلامت ہے. زمین درست ہے اور آسمان سلامت ہے. میرے وطن میں ابھی میری باں سلامت ہے. آداب. واہ واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. آداب. آپ کی محبت کا شکریہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کی دکان سلامت رکھے. آداب. جی میں پیش کرتا ہوں. امجد بھائی آپ کی اجازت سے غزل کا مطلب پیش خدمت ہے. افسانے سے بڑھ کر ہے حقیقت سے زیادہ. واہ. افسانے سے بڑھ کر افسانے سے بڑھ کر ہے حقیقت سے زیادہ. کچھ بھی نہیں دنیا میں محبت سے زیادہ. واہ واہ. کچھ بھی نہیں دنیا میں محبت سے زیادہ. اب کرب ہے آنکھوں میں بصارت سے زیادہ. اب کرب ہے آنکھوں میں بصارت سے زیادہ. اب اشک ہیں آئینوں میں حیرت سے زیادہ. واہ واہ. اب کرب ہے آنکھوں میں بصارت سے زیادہ. اب اشک ہیں آئینوں میں حیرت سے زیادہ. خود سے جو ملاقات ادھوری ہے وہ کر لیں. واہ. خود سے جو ملاقات ادھوری ہے وہ کر لیں. کچھ وقت میسر ہو جو فرصت سے زیادہ. واہ. کچھ وقت میسر ہو جو فرصت سے زیادہ. اور شعر قابل غور ہے کہ اب کوئی ضرورت ہے نہ تم پاس ہو میرے. اب کوئی ضرورت ہے نہ تم پاس ہو میرے. تم تھے تو سبھی کچھ تھا ضرورت سے زیادہ. واہ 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 واہ. مکرر. اب کوئی ضرورت ہے نہ تم پاس ہو میرے. تم تھے تو سبھی کچھ تھا ضرورت سے زیادہ. یہ کار محبت ہے ذرا ٹھہریے صاحب. واہ. کیا مصرع ہے. یہ کار محبت ہے ذرا ٹھہریے صاحب. ہر کام کو مت کیجئے اجلت سے زیادہ. واہ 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 واہ. ہر کام کو مت کیجئے اجلت سے زیادہ. اور شعر نظر ہے آپ سب اہل علم کی کہ شہرت کبھی معیار سے بڑھ کر نہیں ہوتی. شہرت کبھی معیار سے بڑھ کر نہیں ہوتی. شہرت کبھی معیار سے بڑھ کر نہیں ہوتی. بولی کہیں لگ جاتی ہے قیمت سے زیادہ. شہرت کبھی معیار سے بڑھ کر نہیں ہوتی. بولی کہیں لگ جاتی ہے قیمت سے زیادہ. کیا کم ہے کہ اس در سے بھی ہم کچھ نہیں لائے. کیا کم ہے کہ اس در سے بھی ہم کچھ نہیں لائے. ملتا ہے جہاں ظرف کی وسعت سے زیادہ. کیا کم ہے کہ اس در سے بھی ہم کچھ نہیں لائے. ملتا ہے جہاں ظرف کی وسعت سے کیا کم ہے کہ اس در سے بھی ہم کچھ نہیں لائے. ملتا ہے جہاں ظرف کی وسعت سے زیادہ. اور آخری شعر ہے کہ انسان ہے اگر بے سر و ساما ہے تو کیا ہے. انسان ہے اگر بے سر و ساما ہے تو کیا ہے.
मत देखिए साहब हमें नफरत से ज्यादा। वाह वाह वाह। इंसान है अगर बेसरो सामा है तो क्या है, मत देखिए साहब हमें नफरत से ज्यादा। और मक्ता पेश कर रहा हूं, अहले इश्क की नजर है कि एक इश्क जरूरी है कि मुख्तार ये जीवन, एक इश्क जरूरी है कि मुख्तार ये जीवन कुछ भी नहीं, एक इश्क की मोहलत से ज्यादा। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब कोई जरूरत है न तुम पास हो मेरे, तुम थे तो सभी कुछ था जरूरत से ज्यादा। हाज़रीन मोहतरम, आज यहाँ बैठे हुए बार बार जहन गुज़श्ता बरस के मुशायरे की तरफ जा रहा है, जब हमारे साथ यहाँ जनाब ताहिर जमील तशरीफ फरमा थे जो अब हम में नहीं रहे। मुझे उनका आखिरी जिंदगी का आखिरी शेर याद आ रहा है कि सब परिंदे जा रहे हैं आशियानों की तरफ, सब परिंदे जा रहे हैं आशियानों की तरफ, आओ ताहिर हम भी जाएं आसमानों की तरफ। पिछले बरस ताहिर जमील साहब के अलावा हमारे नौजवान दोस्त जनाब जुल्किफ्ल बुखारी भी एक हादसे में जहाँ बहक हो गए। अल्लाह ताला उन दोनों को और बाकी जुदा होने वाले साथियों की मग़फ़िरत फरमाए, आमीन। मरने वाले मरते हैं लेकिन फना होते नहीं, मरने वाले मरते हैं लेकिन फना होते नहीं, ये हकीकत में कभी हमसे जुदा होते नहीं। अब मैं ज़हमत कलाम दूंगा जनाब मोहसिन अलवी को, जो हमारे अदबी हलकों का एक नहायत मारूफ नाम है। आप गज़ल, नज़्म और बिलखुसूस हमदो नात की सिन्फ में शेर कहने की सादत हासिल करते हैं। आपकी शायरी के 4 मजमुए दरीचाए दिल, वारफ्तगी, चराग़े जां और यही क़स्रे दिल की अज़ान है हम तक पहुँच चुके हैं। मैं मोहसिन अलवी साहब के इन अशार के साथ उनका इस्तक़बाल करूँगा। आदमी अजब शय है दर्दो गम खुशी पाकर, कुछ दिनों की मोहलत को जिंदगी समझता है। ये कलम भी धड़कन पर इस तरह से चलता है, ये कलम भी धड़कन पर इस तरह से चलता है जैसे दिल की बातों को पेशगी समझता है। जनाब मोहसिन अलवी। वालेकुम अस्सलाम। अपनी एक नज़्म कायद-ए-आज़म और पाकिस्तान के अशार पेश कर रहा हूँ। 7 मुंतखब अशार के कुदरत की तरफ से हम सब पर जब रहमत का इम्कान बना, कुदरत की तरफ से हम सब पर जब रहमत का इम्कान बना, तो हिल्म तदब्बुर का मालिक तकदीर से एक इंसान बना, तो हिल्म तदब्बुर का मालिक तकदीर से एक इंसान बना। उस शख्स ने दुनिया के आगे हम सब की वकालत ऐसे की, उस शख्स ने दुनिया के आगे हम सब की वकालत ऐसे की, दुनिया की अदालत में लोगों वो हम सब की पहचान बना, दुनिया की अदालत में लोगों वो हम सब की पहचान बना। और वो मुल्क बनाने का जज्बा जो हर एक दिल में बसता था, वो मुल्क बनाने का जज्बा जो हर एक दिल में बसता था, बाहर निकला जज्बों से मिला और फिर मिलकर तूफान बना, बाहर निकला जज्बों से मिला और फिर मिलकर तूफान बना। और इन जज्बों को देखिए किस तरह इस्तेमाल किया कि एक फहमो फरासत से उसने जज्बों की क़यादत ऐसे की, एक फहमो फरासत से उसने जज्बों की क़यादत ऐसे की, वो कायदे आज़म कहलाया और बानी पाकिस्तान बना। एक फहमो फरासत से उसने जज्बों की क़यादत ऐसे की, वो कायदे आज़म कहलाया और बानी पाकिस्तान बना। और जब कौम में वहदत होती है अल्लाह की रहमत होती है, जब कौम में वहदत होती है अल्लाह की रहमत होती है। इस मुल्क का रहने वाला